Fun. Take it again. فول تاسكين اگلی گیند بہت عمدہ شاٹ سجاد کے بلے سے 6 رن اگلی گیند لیکن سجاد کا بہت عمدہ شاٹ اگلی گیند کی اور جہانگیر آؤٹ بہت لائک کریں اور لائک بھی کرتے جائیں شیئر بھی کریں ایک اور سکرین کا اور آؤٹ پھر میچ میں ٹوسٹ آ گیا لاگ نہیں ہے شاٹ کی ہے سامنے کھڑا ہے ہائے ہائے واسط لیکن بہت عمدہ شاٹ بھاگ کا 6 رن کے لیے گیند بہت عمدہ شاٹ کیا کیا موجودے ہوئے ہیں دونوں ٹیموں کا کوئی بندہ ہے کہ مسلط بیٹھا ہے بہت عمدہ شاٹ فاز کا پریشر ہی ساٹھ تھا آخری گیند پہ بہت عمدہ شاٹ 6 رن کے لیے سجاد کا پریشر پورا گراؤنڈ میں تالیاں ہو جائیں بہت ہی انٹرسٹنگ آپ ہیں 5 رن چاہیے گیندیں ہیں 5 اور عمدہ شاٹ سجاد کا بہت ہی اچھی وننگ پریشر تھا بہت عمدہ کھیلے Oh, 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 oh.